محمد دے غلام لین کی غیران دے در جانا محمد دے غلام لین کی غیران دے در جانا محمد دے غلام لین کی غیران دے در جانا او دی نظر کرم ہونی میری جھولی نے بھر جانا او دی نظر کرم ہونی او دی نظر کرم ہونی میری جھولی نے بھر جانا او دی نظر کرم ہونی میری جھولی نے بھر جانا آج ہم بزرگوں کی میت میں بیٹھے ہیں اور دعا کرتے ہیں یہ مقبول بارگاہ رسالت ہیں حقیقت بات کر رہا ہوں یہ حضور کے مقبول ہیں اللہ کے محبوب ہیں تو دعا کرتے ہیں مدینے والے آمنا میرا آسان ہو جاوے مدینے والے آمنا میرا آسان ہو جاوے نزاد وقت ہتھ آکے میرے سینے تے بھر جانا نزاد وقت ہتھ آکے میرے سینے تے بھر جانا اور بڑا ہی خوبصورت شعر بڑے مجرم پر روزے قیامت نعت خانہ نے بڑے مجرم پر روزے قیامت نعت خانہ نے نبی دی نعت پڑھ دے پل تو گزر جانا نبی دی نعت پڑھ دے پل تو گزر جانا نبی دی نعت پڑھ دے پل تو گزر جانا اور مقطع ہے میرے محبوب نے خبریں کدوں آئے ول میرے محبوب نے خبریں کدوں آنا ول میرے اڈی کر دیا ہی کر دیا سائن مر
خودی نظر کرم ہو